रब कायनात पर पुख्ता यकीन और भरोसा। मेरे मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ पढ़ने वालों को मेरा आदाब। हमारी ज़िंदगी जो हम गुजार रहे हैं उसके मुतल्लक़ आज बड़ी अहम और ज़रूरी बात आप तक पहुंचाना चाहूँगा, जिसके बाद आपको बखूबी अंदाज़ा होगा कि ज़िंदगी असल में क्या है। हम जो ज़िंदगी गुजार रहे हैं दरअसल उसके 4 हिस्से हैं, यानी एक वो हिस्सा जो हम दुनिया में गुजारते हैं 50 साल, 60 साल या फिर 80 या 90 साल। बहरहाल जिस इंसान का जितना वक़्त लिखा हुआ है वो दुनियावी वक़्त गुजार कर वो अपनी दूसरी ज़िंदगी की तरफ चला जाता है। ये वक़्त इस ज़िंदगी का पहला हिस्सा है। दूसरा हिस्सा हमारा कब्र की ज़िंदगी का है। जब तक क़यामत बर्पा नहीं होती तब तक हमें कब्र में रहना होगा। अब ये अल्लाह तबारक व तआला को मालूम है कि हमें कितना अरसा कब्र में रहना होगा, लेकिन दुनियावी ज़िंदगी से कब्र की ज़िंदगी ज़्यादा तावील होगी। हमारी इस ज़िंदगी का तीसरा हिस्सा वो है जो हमें अपने गुनाहों के सबब दोज़ख में गुजारना होगा। ये बात तो हदीसों से साबित है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत अहले ईमान मुसलमानों के लिए और दोज़ख मुशरक व कुफ़ार के लिए बनाई है, और ये भी कि हर अहले ईमान का आखिरी सफ़र जन्नत है। लेकिन जो गुनाह दुनिया में हम जाने अनजाने में करते हैं और जब बरोज़ क़यामत उनका हिसाब होगा तो उन गुनाहों के सबब हमें कुछ वक़्त अज़ाब में रहना होगा। अब ये उस रब कायनात को मालूम है कि उसकी मुद्दत कितनी है, लेकिन इतना मुफस्सिरीन ने अपनी किताबों में लिखा है कि वो दुनियावी ज़िंदगी और कब्र की ज़िंदगी से तावील वक़्त होगा। हमारी ज़िंदगी का आखिरी हिस्सा जन्नत का ठिकाना होगा, जो कभी ना ख़त्म होने वाला वक़्त और कभी ना ख़त्म होने वाली ज़िंदगी का होगा, जिसके बारे में किसी जगह ये नहीं बताया या लिखा कि वो ज़िंदगी कितनी तावील होगी। हमारे मुफस्सिरीन ने ये लिखा है कि वो ज़िंदगी हमेशा रहने वाली ज़िंदगी होगी। मेरे मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ पढ़ने वालों, अब गौर करें कि हमारी ज़िंदगी के ये 4 जो हिस्से हैं, इसमें हम अभी अपनी ज़िंदगी का पहला मरहला गुजार रहे हैं, और हमें यह भी मालूम हो गया है कि यह हिस्सा सबसे मुख्तसर और कम वक़्त वाला हिस्सा है। अब इस हिस्से से हमें कब्र की ज़िंदगी और दोज़ख की ज़िंदगी की तैयारी करनी होगी, और अगर हमने इस तैयारी में कोताही की, सुस्ती की, तो सोचे हमारा क्या होगा कि हम अपनी ज़िंदगी के चौथे हिस्से तक पहुंचने में कामयाब होंगे। और हैरत की बात यह है कि हमारी ज़िंदगी की सबसे कम मुद्दत वाली ज़िंदगी को हमने सब कुछ समझ लिया है, और यहाँ अपनी ज़िंदगी को इस तरह गुजारते हैं जैसे हमें मुस्तकिल या तवील मुद्दत के लिए यही रहना है। मेरे मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ पढ़ने वालों, हमारी सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है कि हम रब्बुल इज़्ज़त पर यकीन तो रखते हैं लेकिन भरोसा नहीं करते, जबकि हम में से हर बाशऊर इंसान ये जानता है कि वो रब्बे ज़ुल जलाल 70 माओं से भी ज़्यादा हमें प्यार करता है। वो कभी भी ये नहीं चाहता कि उसका बंदा महशर में अपने गुनाहों के सबब शर्मसार हो, बल्कि वो खालिक़े हकीकी तो बहाना तलाश करेगा अपने बंदे को जहन्नम के बजाय जन्नत में भेजने का। जैसे बरोज़ महशर एक ऐसे शख्स को लाया जाएगा जिसके आमाल जब तोले जाएंगे तो उसमें नेकी का पलड़ा खाली होगा और गुनाहों की वजह से उसके गुनाह का पलड़ा भरा हुआ होगा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उससे पूछेगा कि क्या तूने ज़िंदगी में कोई नेकी नहीं की? तो वो कहेगा नहीं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहेगा सोच ले, शायद कोई नेकी की हो। तो सर निदामत से झुका लेगा। तब वो फरिश्तों को हुक्म देगा कि इसे जहन्नम की तरफ ले जाओ, लेकिन फरिश्ते अभी थोड़ी दूर गए होंगे कि एक बिल्ली की आवाज़ आएगी, रुक जाओ। तो फरिश्ते रुक जाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला बिल्ली की तरफ देखकर पूछेगा कि क्या बात है? तो बिल्ली कहेगी एक दफ़ा मैं शदीद प्यासी थी और पानी की तलाश में घूम रही थी, तो ये शख्स अपने घर के बाहर खड़ा हुआ पानी पी रहा था। मैं इसके करीब जाकर खड़ी हुई और उसकी तरफ देखने लगी, तो ये समझ गया और इसने मुझे पानी पिलाया और मैं पानी पीकर खूब सैराब हो गई। बस अल्लाह तबारक व तआला बिल्ली की ये बात सुनकर फरिश्तों को हुक्म देगा कि इसको जन्नत में ले जाओ, इसने मेरी मखलूक का ख्याल किया। मेरे मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ पढ़ने वालों, अल्लाह तबारक व तआला पर मुकम्मल यकीन के साथ भरोसा करना सीखें, फिर देखें वो आपको किस तरह और किस जगह से देगा। आपको इल्म भी नहीं होगा। आप अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगियों का मुताला करें तो आपको मालूम होगा कि उनको कितनी मुश्किलों और तकलीफ़ों से गुज़रना पड़ा अल्लाह तबारक व तआला की दीन को लोगों तक पहुँचाने में, लेकिन उन तकलीफ़ों के बावजूद उन्हें अपने रब्बुल इज़्ज़त पर पूरा यकीन और भरोसा था
کئی ایسے واقعات ہمیں قرآن میں بھی ملتے ہیں جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم پر انبیاء کرام علیہ السلام نے وہ کام کیے جو اس دور میں ہمیں ممکن نظر نہیں آتے، کیونکہ انبیاء کرام علیہ السلام کو اپنے رب ذوالجلال پر یقین بھی تھا اور بھروسہ بھی۔ جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے دربار میں موجود ہیں، چاروں طرف دشمن ہی دشمن اور جادوگر آ گئے، انہوں نے سانپ چھوڑ دیے، آپ علیہ السلام پریشان ہو گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارا تو آواز آئی، اے موسیٰ اپنا عصا ان پر ڈال دو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ نہیں سوچا کہ اتنے بے شمار سانپ اور یہ لکڑی کا ٹکڑا کیا کر لے گا، انہیں تو اپنے رب کائنات پر بھروسہ تھا، اور اپنے اللہ رب العزت کے حکم سے انہوں نے اپنا عصا پھینکا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے ایک اژدہے کی شکل دے دی اور اس نے وہ سارے سانپ نگل لیے۔ میرے محترم پڑھنے والوں، اللہ تبارک و تعالیٰ پر یقین اور بھروسہ شرط ہے۔ اگر ہم دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں اور پکے یقین اور بھروسے کے ساتھ اس خالق حقیقی سے مانگے تو وہ ہمارے بھروسے کی بڑی لاج رکھتا ہے۔ اگر ہم حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کو دیکھیں کہ جب فرعون کے حکم پر ہر پیدا ہونے والا وہ بچہ جو لڑکا ہو اسے مار دیا جاتا تھا، اور انہی دنوں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہو گئی۔ اب ان کی ماں بہت پریشان تھی، تب اللہ رب العزت نے ان کے دل میں یہ بات ڈالی کہ بچے کو ایک صندوق میں بند کر کے دریا میں ڈال دو۔ اب آج کے دور میں کوئی یہ بات کہے تو ہم کیا کہیں گے؟ یا اللہ رب العزت کسی کے دل میں ایسی کوئی بات ڈال دے تو کیا وہ عمل کرے گا؟ لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کے والدہ نے بغیر کچھ سوچے اور سمجھے صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم پر ایک یقین اور بھروسے کے ساتھ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک صندوق میں بند کر کے دریا میں بہا دیا، اور اسی رب کائنات نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش فرعون کے گھر میں کروائی۔ میرے محترم اور معزز پڑھنے والوں، ایسی بے شمار مثالیں ہمیں قرآن مجید فرقان حمید میں ملتی ہیں، جہاں اپنے رب ذوالجلال پر یقین اور بھروسے کے ساتھ کیے گئے کام میں کتنی برکات ہمیں ملتی ہیں۔ ہمیں بھی کسی نہ کسی طرح وہ رب العزت کئی باتوں کا حکم صادر فرماتا ہے، لیکن نہ ہمارے پاس ایمان کی مضبوطی ہے، نہ اپنے رب کائنات پر پختہ یقین اور نہ ہی بھروسہ۔ اگر یہ سب کچھ ہوتا تو ہر وقت ہم اپنی پریشانی یا تکلیف کا رونا لوگوں کے سامنے نہیں کرتے، بلکہ اپنے خالق حقیقی کا ہر حال میں شکر ادا کرتے اور اس کے ذکر میں ہی اپنا زیادہ تر وقت گزارتے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی عمر مبارک جب 60 سال ہوئی تو آپ بیمار ہو گئے، پریشانی اور تکلیفوں میں وقت گزارا، لیکن آپ علیہ السلام نے اپنی زبان سے کبھی گلہ شکوہ نہیں کیا۔ لوگوں نے آپ علیہ السلام کو گاؤں سے نکال دیا تھا، اور آپ علیہ السلام اپنی باوفا بیوی جن کا نام تھا رحمت بنت ابراہیم کے ساتھ رہتے تھے۔ آپ کی تکلیفوں اور پریشانیوں سے آپ کی زوجہ بہت دکھی ہوتی۔ ایک دن عرض کیا کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے صحت یابی کی دعا کیوں نہیں مانگتے؟ میرے محترم اور معزز پڑھنے والوں، حضرت ایوب علیہ السلام نے فرمایا کہ اے زوجہ، یہ بتاؤ کہ صحت مندی میں ہم نے کتنا وقت گزارا؟ تو فرمایا کہ 60 سال۔ تو جب بیماری میں 60 سال گزر جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے عرض کریں گے۔ بس آپ علیہ السلام کی یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنی پسند آئی کہ اللہ نے آپ علیہ السلام کو نہ صرف صحت دی بلکہ اور زیادہ خوبصورت بنا دیا اور دوبارہ مال و مال بھی عطا کر دیا۔ جب آپ علیہ السلام بالکل صحت مند ہو گئے تو آپ علیہ السلام کی بیوی نے پوچھا کہ یہ بتائیں کہ بیماری والے دن اچھے تھے یا صحت مندی والے؟ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ بیماری والے دن۔ تو آپ علیہ السلام کی زوجہ نے پوچھا وہ کیوں؟ تو فرمایا کہ میں جب بیمار تھا تو 24 گھنٹے میں ایک بار میرا اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ سے میرا حال پوچھتا تھا، اور میں باقی 18 گھنٹے اسی انتظار میں گزارتا تھا کہ میرا رب کب میرا حال پوچھنے آئے گا۔ اب چونکہ میں مکمل صحت یاب ہو گیا ہوں تو میرا حال اب میرا اللہ تبارک و تعالیٰ کیوں پوچھنے لگا؟ میرے محترم اور معزز پڑھنے والوں، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے نماز پڑھو۔ ہم کہتے ہیں ابھی عمر پڑی ہے، پڑھ لیں گے، اور رب العزت فرماتا ہے ایک دفعہ دعا کے لیے ہاتھوں اٹھا کر دیکھ تجھے کیسے نوازتا ہوں۔ ہم کہتے ہیں کہ ابھی وقت نہیں ہے۔ میرا رب کریم فرماتا ہے کہ چہرے پر میرے محبوب کی سنت سجا کر دیکھ، تجھے بھی میں اپنا محبوب بندہ بنا لوں گا۔ تو کہتے ہیں کہ ابھی تو جوانی ہے، بڑھاپا آئے گا تو رکھ لیں گے۔ یہ ہماری بدقسمتی نہیں تو کیا ہے؟ ہمارے پیغمبروں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم پر
کن کن احکامات پر عمل کیا اور پھر رب العزت نے انہیں کیسے کیسے معجزے عطا کیے، کیونکہ ان کا اپنا رب العزت پر پختہ یقین تھا اور بھروسہ تھا کہ وہ خالق ہم پر بڑا مہربان ہے۔ اپنے رب العزت کے احکامات پر عمل پیرا ہو کر اور عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں ڈوب کر پختہ یقین اور بھروسے کے ساتھ ہم کوئی بھی کام کریں گے تو ہمیں مایوسی کبھی بھی نہیں ہوگی۔ میرے محترم اور معزز پڑھنے والوں، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی نماز میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھاؤ تو اپنے رب کائنات سے دو چیزیں ضرور مانگا کریں: ایمان کی پختگی اور یقین کامل، اور دوسرا درگزر کرنا، کیونکہ جب کسی انسان کو یقین کامل کی دولت مل جاتی ہے تو پھر اس کا دل نماز میں خود بخود لگ جاتا ہے۔ اگر نماز نکل جائے تو اسے افسوس ہوتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے خود بخود عشق ہو جاتا ہے۔ جب اور جہاں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہو رہا ہوگا اس کا دل خود بخود اس طرف جائے گا، کیونکہ اسے بھروسہ ہے اپنے رب العزت کی ذات پر اور پختہ یقین ہے کہ اگر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرے گا تو اسے وہ اپنے وعدے کے مطابق جنت میں داخلہ عطا کرے گا، اور بے شک میرا رب العزت اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ میرے محترم اور معزز پڑھنے والوں، ہمیں جس مقصد کے لیے ہمارے خدا رب العزت نے اس دنیا میں بھیجا ہے اس مقصد کے تحت زندگی گزارنی ہوگی۔ اگر ہم اپنی آنے والی زندگیوں میں کامیابی سے داخل ہونا چاہتے ہیں، ہمیں اپنی دنیا اور آخرت میں کامیابی کے لیے صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر پختہ یقین اور بھروسہ کرنا ہوگا۔ پھر انشاءاللہ دنیا بھی ہماری ہوگی اور آخرت بھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی اپنے خاص بندوں کی طرح پختہ اور کامل یقین عطا فرمائے اور ہم صرف اور صرف اس پر بھروسہ کر کے اپنی زندگی گزاریں۔ آمین۔